السلام علیکم حضور. حضور آپ سے آج تک ہزاروں سوالات کیے جا چکے ہیں، کیا کبھی آپ سے کسی غیر جماعت نے ایسا سوال بھی کیا جس کا آپ کو فوراً جواب نہ آیا ہو؟ مجھے تو یاد نہیں، غیر جماعت جو سوال کرتے تھے ان کا مجھے اللہ تعالیٰ جواب اسی وقت سمجھا دیتا. ایک دفعہ مجھے یاد ہے ہم عیسائی وال گئے ہوئے تھے، وہاں ایک مولوی نے بڑے لہک لہک کے سوال کیا کہ آپ کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اوپر نہیں گئے، مانتے ہیں ہم؟ میں یہ کہتا ہوں کہ کچھ تو اٹھے تھے، وہ ذرا بھی نہیں اٹھے. میں نے کہا اٹھے ہوں گے تو پھر زمین پہ آ گئے ہوں گے، مگر وہ آسمان پر نہیں چڑھے. تو اس نے کہا آسمان پہ نہیں چڑھے تو کشمیر کیسے چلے گئے؟ میں نے کہا آسمان نزدیک ہے کہ کشمیر نزدیک ہے؟ جو کشمیر آسمان پہ جا سکتا ہے وہ کشمیر کیوں نہیں جا سکتا؟ تو اچھے سوال یاد مزدار ہوا کرتے تھے. اب تو مجھے یاد بھی نہیں تفصیل ان کی، لیکن ان کو میں اچھے جواب دے دیا کرتا تھا. ایک دفعہ آپ نے کہا رہا کہ اپنا ایک بہت مزدار جواب بتایا. ہاں وہ بتاؤ. وہ یہ تھا کہ آپ سے کسی رمنی نے پوچھا کہ آپ کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ صلیب پہ چڑھے رہے اور زندہ بچ گئے، تو آپ چڑھ کے دکھائے صلیب پہ کوئی آپ میں سے چڑھے اور پھر زندہ بچ کے اترے تو ہم مانیں گے. تو آپ نے کہا کہ آپ بھی کہتے ہیں کہ حضرت یونس مچھلی کی پیٹ میں 3 دن رہے اور زندہ بچ گئے، تو آپ میں سے کوئی پہلے مچھلی کی پیٹ میں جا رہے یاد آ گئی، پھر ہم مانیں گے. وہی مسائل والے کی بات ہے. بھی ہے. ہاں سناؤ. ایک مولوی صاحب ایسی جگہ پہ رہتے تھے جہاں آم نہیں ملتے تھے، تو وہاں سب کو آم کھانے کا بہت شوق تھا. تو پھر وہ انڈیا جا رہے تھے تو سب نے کہا کہ آپ آم ضرور کھا کر آئیں، پھر آ کے ہمیں بتانا کہ اس کا کیسا ٹیسٹ ہوتا ہے. تو وہاں گئے تو انہوں نے جو پہلا آم کھایا بہت ہی کھٹا سا نکلا، تو سخت دل خراب ہوا. واپس آئے سب نے پوچھا کہ بھئی آم کیسا تھا، آم کیسا تھا؟ انہوں نے کہا جاؤ کھٹا دہی کا ڈبہ لاؤ، میری داڑھی پہ لگا کے چوس لو، بالکل ایسا ٹیسٹ. اب نظم بھی ہے آپ کے؟ جی حضور چھوٹی سی سنائیں. حضرت سید ولد آدم صلی اللہ علیہ وسلم سب نبیوں میں افضل و اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، نام محمد کام مکرم صلی اللہ علیہ وسلم، ہادی کامل راہبر اعظم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم، ایک جلوے میں آنن فانن بھر دیا عالم کر دیے روشن، اتر دکھن پورب پچھم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم، چار اگروں کے غم کا چارا دکھیوں کا امدادی آیا، راہ نما بے راہ ربوں کا راہ بروں کا ہادی آیا، راہ بروں کا ہادی آیا، عارف کو عرفان سکھانے متقیوں کو راہ دکھانے، جس کے گیت زبور نے گائے وہ سردار
मुनादी आया वो सरदार, मुनादी आया वो जिसकी रहमत के साए यकसां हर आलम पर छाए, वो जिसको अल्लाह ने खुद अपनी रहमत की रिदा दिया, रहमत की रिदा दिया, सदियों के मुर्दों का मोही सल्ले अलैहि कैफा योही, मौत के चुंगल से इंसान को दिलवाने आजादी आया, दिलवाने आजादी आया, जिसकी दुआ हर जख्म का मरहम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जज़ाकुमुल्लाह।